جی زبر شرم جا سرپاد در شاطرت بٹائی جے 268 میں اس مبارک جو تقریب اج بے دی میں داخل تھی وان ظاہری میں اکیرت مندن جو درگاہ بٹائی تے حاضری وارو سلسلو جاری ہے اج بے دی تے ایکسلنٹ حال میں صبح جو 11 بجے بین الاقوامی لطیف ادبی کانفرنس منعقد چل ہے جے جی صدات نالے وارو ادیب محمد ابراہیم جو جڑے کندو جڑے تا مہمان خاص طور ثقافت دی صوبائی وزیر سسوی پلی جو شرکت کندی جن میں تین صوبہ کا نالے والا ادیب دانشور شہر کندا جڑے تا بھارت جا ادیب ہن سال ادبی کانفرنس میں شرکت لائے اچھی رہا ہیں ان کا علاوہ شام جو 4 بجے ملاکڑا گراؤنڈ میں مل پہلوان میں زور آزمائی سمیت ڈگن گھوڑن کی ڈوڑ ہن اج بے ڈیاں دے جاری رہندی ہے جڑے تا رات جو آڈیٹوریم ہال میں راج رنگ کی محفل پن جاری رہی ہے جی اگر تا یہ بدائی والا تا ہن وقت بھی ادبی ان میں آڈیٹوریم ہال میں راج رنگ کی محفل پن ان وقت جاری ہے جے میں سنگھ نالے والا فنکار سجاد یوسف غلام شبیر سمو فائمہ منظور توفیل سنجراری برکت فقیر رحمت میرالی ہے بیا فن جو مظاہرو کر رہا ہے رجب بابا جی بڑی مہربانی